अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में इस्तकबाल है। हमारा मकसद आपकी खिदमत है। आप अपनी किसी भी जानकारी के लिए हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिक स्कॉलर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला हर प्रोग्राम आप तक फ़ौरन पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तौहीद और शिर्क ये दो ऐसे अल्फाज हैं जिन्हें हम अक्सर सुनते रहते हैं, हम मानूस हैं, लेकिन ज़रूरत ये है कि हम उसे गहराई से जानें। हम जानते हैं, उमूमी सतह पर जानते हैं, गहराई से जानने का मतलब क्या है। आज की गुफ्तगू मेरी तौहीद पर होगी। तौहीद जिस पर इस्लाम की बुनियाद है, तौहीद जो इंसानियत की मेराज है। इंसान को अगर इज्जत हासिल करनी है तो उसे तौहीद को अपनाना पड़ेगा। इंसान को अगर मुकर्रम बनना है, मुअज़्ज़ज़ बनना है, तो उसे तौहीद परस्त बनना पड़ेगा। तौहीद के दो पहलू हैं, उन दोनों पहलुओं को आपके सामने रखना जरूरी है। पहला हिस्सा तौहीद का यह है कि आप हर उस चीज को समझने की कोशिश करें जो आपके सामने है, उसकी हैसियत और उसकी पोजीशन क्या है। ये पहाड़ आपके सामने है, ये सूरज और चांद आपके सामने है, ये दरिया, ये समंदर, ये हवाएं, ये तूफान सब आपके सामने है। ये शेर, ये बड़े बड़े हौलनाक मनाजिर सब आपके सामने, लेकिन इनकी हैसियत और पोजीशन क्या है। क्या वाकईतन ये आपके खालिको मालिक हैं? क्या हकीकत में इन्होंने इंसान को बनाया है? क्या सच में ये इंसान के माबूद और मसजूद है? इंसान से बड़े और बरतर है? अपने जिस्म में, अपने दिल डौल में, अपने देखने में इंसान से हजार गुना बड़े हैं, लेकिन क्या देखने में, दिल डौल में, अपने हजम और दायरे में बड़े होने से कोई खालिको मालिक बन जाता है? कोई लायक मसजूद होता है, लायक इबादत बन जाता है? ये वो पहलू है जो इंसान के लिए सबसे ज्यादा अहम है। इस पूरी कायनात में इंसान ही वो मखलूक है जो सोचता है, समझता है, आखिरी हद तक सोचता और समझता है, ध्यान देता है और गौर करता है, और गौर करने के बाद उसे हकीकत तक रसाई हासिल होती है। उसे समझ में आता है कि इस चीज की हकीकत क्या है। और आज के 21वीं सदी में साइंस ने हकीकत तक पहुंचने का रास्ता आसान कर दिया है। इंसान पहले भी हकायक तक पहुंचता था, मुश्किल होता था, वक्त लगता था। इसी वजह से इस्लाम जो 1400 साल पहले अपने आखिरी शक्ल में आया, या उससे पहले अंबिया किराम में जब भी तौहीद पर बात हुई तो उन्होंने साइंस का सहारा नहीं लिया, बल्कि इन मनाजिर का सहारा लिया। इंसान के दरमियान उसके सामने पाए जाने वाले वैल्यूज का सहारा लिया, इंसान के सेंस का और उसके दिमाग और उसकी सूझबूझ का सहारा लिया, उसकी मालूमात और तजर्बे का सहारा लिया। लेकिन जैसे जैसे साइंस बढ़ती गई, हकायक को समझना और देखना आसान हो गया, तजर्बात बढ़ गए और इंसान की रसाई हकीकत तक बआसानी होने लगी।
یہ سائنس یہ توحید کو سمجھنے کا ایک آسان ذریعہ بن گیا. تو توحید کا پہلا حصہ ہے کہ انسان اپنے گرد و پیش پر غور کرے کہ کیا انسان اس کا خالق و مالک یہی ہے جو اس کے سامنے اپنی بڑی بڑی شکلوں میں نظر آتے ہیں. کیا ایک اونچا سا درخت سے باتیں کرتا ہے اور سالہ سال تک اپنے تنے کے سہارے کھڑا رہتا ہے. بڑا ہی عظیم الشان دکھتا ہے. ہوائیں چلتی ہیں تو ڈراؤنا لگتا ہے اور اگر خوشنما موسم ہو تو بڑا پیارا لگتا ہے. اس کی پتیاں اس کے پھول اس کا ہر پہلو بڑا ہی نرالا ہوتا ہے. لیکن کیا یہ دیو قامت پہاڑ اور کیا یہ لمبے تڑنگے درخت یہ انسان کے خالق و مالک ہیں؟ انہوں نے ہی انسان کو پیدا کیا ہے. یہی انسان کی قسمت کے مالک ہیں. یہی انسان کے لیے فیصلہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہی انسان کے انجام کے مالک ہیں. انہی سے انسان کی دنیا بنتی اور بگڑتی ہے. انسان وہ اگر کامیاب ہوتا ہے تو انہی کے سہارے اور ناکام ہوتا ہے تو ان کی غضبناک اور ہولناک صورت کی وجہ سے. یہ ہے وہ پہلو جو توحید کی بنیاد ہے. اگر انسان نے ان پہلوؤں پر غور کیا اور یقیناً انسان غور کرتا ہے کیونکہ اسے سائنس میں آگے بڑھنا ہے, اسے ترقی کرنی ہے. انسان اگر غور نہیں کرے گا تو ترقی کیسے کرے گا؟ ہواؤں کو مسخر کیسے کرے گا؟ فضاؤں کے دوش پہ کیسے اڑے گا اگر اسے غور کرنا نہ آیا؟ تو انسان فطری طور پر غور کرتا ہے. توحید اسی فطری غور و فکر کا نتیجہ ہے کہ انسان جب غور و فکر کرتا ہے کہ آخر یہ اس میں سے کون اس کا خالق و مالک ہے, کس نے بنایا ہے انسان کو. مرد اور عورت دونوں جو انسانیت کی معراج ہیں, دو پارٹ ہیں. انسان مرد اور عورت پر مشتمل ہے. اس میں سے کس کا خالق و مالک ہے؟ یہ دونوں کا یا کسی ایک کا؟ وہ دونوں اس سے بڑے ہیں یا یہ ان سے بڑا ہے؟ وہ دونوں اس پر قدرت رکھتے ہیں یا یہ ان پر قدرت رکھتا ہے؟ یہ دراصل انسان, اس کی سوچ, اس کی فکر, اس کا تصور, اس کا کانسیپٹ, اس کی تھیوری, یہ سب سوچنے پر اسے مجبور کرتی ہے. اور آج کا انسان 21ویں صدی کا وہ تو لازماً اس پر سوچتا ہے. اسے تو سوچنا ہی چاہیے کیونکہ اس نے وہ سب کچھ دیکھا ہے. اس نے تو چاند کا سفر کیا ہے. اس نے تو ستاروں پر کمندیں ڈالی ہیں. اس نے تو دنیا کی مسافت طے کر لی ہے. اس نے تو کہکشاؤں کو قریب سے دیکھا ہے. اس نے تو سورج کی شعاؤں کو ناپا ہے اور اس نے سورج کی رفتار, اس کی شعاؤں کی رفتار کو قید کیا. آج کا انسان بڑا عظیم الشان انسان ہے. اس کا دماغ, اس کی صلاحیت, اس کے قد و قامت سے 1000 گنا, لاکھوں گنا بڑا ہے. وہ اپنے قد و قامت میں تو بڑا چھوٹا ہے, اپنے حجم میں بڑا مختصر ہے, دیکھنے میں چھوٹا سا ہے. کبھی کبھی ہوائیں اسے اڑا لے جاتی ہیں, لیکن اپنے دماغ اور اپنے تجربے اور اپنی صلاحیت میں ان سب کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے. ہوائیں بھی اس کے قبضے میں آ جاتی ہیں, سمندر اور دریا بھی وہ مسخر کر لیتا ہے. سمندر کے پیٹ کو چیرتے ہوئے وہ سمندری جہاز کو دوڑا دیتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہی اللہ کیا کرو, نام اسی کا لیا کرو, جو دنیا کا مالک ہے اس کا نام لیا کرو. اگر آپ کو میرے ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دینا, میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا, گھنٹی بجاؤ گی تبھی تو پتہ چلے گا کہ ہم لوگ آئے ہیں. اللہ حافظ.